Bismillahirrahmanirrahim. Let us start the second part of the lecture number 3. The parameters indicative of energy impacts. Energy के कौन से पैरामीटर्स हैं जो इस आपको शो होता है कि किसी कंट्री के ऊपर या जो भी आपकी कंट्री के अंदर डिफरेंट सेक्टर्स हैं उस पर एनर्जी का क्या इम्पैक्ट है. इसमें तो एक सबसे सिंपल चीज़ है कि आप एनर्जी एटलस है उस पर आप अगर विज़िट करें, सबसे पहले आपको एनर्जी एटलस आइए तो आपको डिफरेंट आप वहाँ प्ले कर सकते हैं. आपको दिखाऊंगा कि किस तरह से डिफरेंट पैरामीटर्स आप जो है ना वो चेंज करके हर कंट्री पूरी दुनिया में एटलस है उसकी आप डिफरेंट मैप देख सकते हैं कि वो क्या इम्पैक्ट है. फॉर एग्ज़ाम्पल इसमें CO2 इमिशन फ्रॉम फ्यूल कंबशन, ठीक है. इस डायरेक्ट कनेक्शन बिटवीन एनर्जी यूज एंड क्रॉस कटिंग ग्रीन हाउस गैसेस. एनर्जी यूज़ यानी कि सिंपल एनर्जी यूज़ का आप जो है ना ग्रीन हाउस इफेक्ट से भी देखिए. जितनी एनर्जी आप ज़्यादा यूज़ करेंगे इतना ही आपका CO2 इमिशन ज़्यादा होगी. तो अगर आपकी एनर्जी से ये रिलेट कर रहा है, ठीक है, CO2 इमिशन फ्रॉम फ्यूल कंबशन, इसके एक तो CO2 जो आप मैप से आप दो चीज़ें देख सकते हैं कि फॉर एग्जांपल अगर अमेरिका देखें तो अमेरिका में एनर्जी यूज़ पर कैपिटा सबसे ज़्यादा है और इसी हिसाब से वहाँ पे CO2 इमिशन भी बहुत ज़्यादा है. तो ये एक पूरा एक रिलेट कर सकता है. एक लिहाज से तो उनके कंट्री के लिहाज से उसकी डेवलपमेंट के लिहाज से, ठीक है, वो तो अच्छा है कि आपका ज़्यादा से ज़्यादा आप एनर्जी कंज्यूम कर रहे हैं. इसका मतलब कि आपकी इंडस्ट्री चल रही है, जॉब्स अपॉर्चुनिटीज़ हैं, साथ क्या है आपका CO2 एमिशन भी ज़्यादा है. तो इसका मतलब इन्वायरमेंट इफेक्ट आप पूरी दुनिया में जो इन्वायरमेंट पर इफेक्ट पड़ रहा है वो भी उससे अमेरिका और चाइना का बड़ा हिस्सा है CO2 एमिशन. इसके यूनिट्स होंगे मिलियन ऑफ टन्स कार्बन डाइऑक्साइड. CO2 कार्बन एमिशन से भी आप आइडिया लगा सकते हैं. क्या एनर्जी प्रोडक्टिविटी एक टर्म आपकी मेजर हो सकती है. एनर्जी प्रोडक्टिविटी में मेजर्स लेवल ऑफ इकोनॉमिक वैल्यू प्रोड्यूस पर यूनिट ऑफ एनर्जी कंज्यूम, कि कितनी एनर्जी जो है वो पर यूनिट कंज्यूम हो रही है. यूनिट्स आर $1000 पर टन ऑफ ऑयल इक्विवेलेंट. TO इस मतलब बनता है टन ऑफ ऑयल इक्विवेलेंट. USD पर टन ऑफ ऑयल इक्विवेलेंट आपकी एक एनर्जी प्रोडक्टिविटी आ सकता है. सेकेंड एनर्जी सेविंग मेजर्ड इन टेरावाट आवर और पीटा जूल्स पर एनम, कि पूरे आप कितनी एनर्जी से कम्यूटेटिव आवर स्पेसिफिक टाइम के लिए एक स्पेसिफिक टाइम एनर्जी सेविंग. यानी कि जो एडवांस कंट्रीज़ में कोई ना कोई डेटा तो वो ले सकते हैं कितनी सेविंग है. इन केस ऑफ पाकिस्तान हमारे पास ऐसा कोई डेटा नहीं है कि हम ये मेजर कर सकेंगे हम कितनी एनर्जी सेव कर रहे हैं. इसमें कोई मैकेनिज़्म नहीं है कि हम फॉर एग्जांपल एक घर का यूनिट है उसको हम कंपेयर कर लें दूसरे साल से या तीसरे साल से. डेटा तो अवेलेबल है लेकिन उस डेटा को हमने कभी मैनिपुलेट नहीं किया. हम डिफरेंट तरीके से कर सकते हैं. नंबर ऑफ़ यूनिट्स आप हर बिजली की आ रही होती हैं, ठीक है, आपका ईयर वाइज आप एनालिसिस करके कुछ ना कुछ उसमें से आप एनालिसिस कर सकते हैं. फॉर एग्जांपल मैं पिछले 5 साल के डेटा में अगर देखता हूँ कि मेरी जो है ना वो एवरेज जो है वो यूनिट्स आ रही हैं पर मंथ आपकी आ रही हैं 300 आ रही हैं, ठीक है. 5 साल के बाद फॉर एग्जांपल अगर वो 200 अगर आना शुरू हो गई हैं, सेम मैंने कोई चेंजेस नहीं की, तो इसका क्या मतलब है कि एनर्जी सेविंग मैंने की है. तो डिफरेंट आप जो है ना डेटा के साथ मैनिपुलेट करके अपना इंटेलिजिबल वैल्यूज़ जो आपको ये रिक्वायर वैल्यू होती हैं आप निकाल सकते हैं. लेकिन पाकिस्तान में इस तरह कोई मुझे आज तक स्टडी नज़र नहीं आई कि आपको एनर्जी सेविंग के लिहाज से किसी ने कोई एनालिसिस किया हो. इन्वेस्टमेंट इन एनर्जी एफिशिएंसी इन मिलियंस USD और यूरोज़, ठीक है, कि एनर्जी एफिशिएंसी के ऊपर आप क्या इन्वेस्टमेंट है. फॉर एग्जांपल एनर्जी एफिशिएंसी क्या हो सकती है कि आपकी एट द एंड यूटिलाइजेशन हो रही है. यूटिलाइजेशन लेवल के ऊपर जो आपके अप्लाइंसेस हैं, इक्विपमेंट है, ठीक है, उसके अंदर क्या चेंजेस आ रही है ओवर द पीरियड ऑफ टाइम. फॉर एग्जांपल जिस तरह आपने देखा कि पहले आपका टंगस्टन फिलामेंट बल्ब था, फिर आपकी ट्यूब लाइट्स आ गए, फिर उसके बाद आपकी LEDs हैं, एनर्जी सेवर हैं. तो ये एक इन्वेस्टमेंट. एनर्जी सब्सिडीज़ इन बिलियन USD ड्रिवन बाई एनर्जी पॉलिसीज़. एनर्जी पॉलिसीज़ जिस तरह कंट्री की मैंने बताया था पाकिस्तान में प्रीवियस लेक्चर में आपको बताया कि जिस तरह आपके 2015 में आपकी नेट मीटरिंग रेगुलेशन के तहत आपके टैरिफ फीड इन टैरिफ जो है वो गवर्नमेंट ने की है.
کہ کتنا ہونا چاہیے، تو یہ ایک پالیسی ہے، ٹھیک ہے، اس میں سبسڈی گورنمنٹ دے رہی ہے نہیں دے رہی ہے، یہ الگ دیکھنے والی بات ہے۔ یہ ڈفرینٹ پیرامیٹرز ہیں، ان کے آگے ڈفرینٹ گرافس آپ کو دکھاتے ہیں۔ انرجی ریلیٹڈ CO2 ایمیشن، جس کیس میں CO2 ایمیشن ڈفرینٹ کنٹریز کا ڈیٹا ہے، ٹھیک ہے، اس میں آپ دیکھیں چائنا اور USA کا آپ دیکھیں، دونوں کمپیئر کریں تو اس کے اندر یہ ملین آف ٹنز کاربن ڈائی آکسائڈ پر اینم جو ہے وہ اینول گروتھ آپ کی اگر یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں کتنا آ رہا ہے 8000 ملین ٹنز پر ایئر، اور اس میں 5000 ٹنز میں دیکھیں گے یہ اس کے اندر چائنا، انڈیا بھی کافی کر رہا ہے، ٹھیک ہے، EU کو پورا ایک ہی کنٹری آپ سمجھ لیں کہ EU کا کیا ہے، تو رشیا، تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو کنٹریز ہیں رشیا، انڈیا، زیادہ کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں، پاکستان میں اس میں نہیں ہے ذکر کہیں، پوری دنیا میں جو ہے نا وہ زیادہ CO2 ایمیشن ان کنٹریز سے آ رہی ہے۔ نیکسٹ ہے انرجی پروڈکٹیوٹی سنس 2000، یہ ڈفرینٹ کنٹریز کا ڈیٹا ہے، ٹھیک ہے، اس کی انرجی پروڈکٹیوٹی برازیل ہے، میکسیکو ہے، ڈفرینٹ ایئرس 2013 سے لے کے 2013 ہے، GDP پر انرجی 2005 USD PPP پر TOE سے بنتا ہے ٹنز آف آئل ایکویلنٹ، PPP ہوتا ہے پرچیزنگ پاور یا پیریٹی، اس کا کوئی بنتا ہے کہ آپ کو جو ہر کنٹری میں جو ہے وہ US جو کرنسی کی ایکویلنٹ کیا بنتا ہے۔ اسی طرح سے انرجی سیونگ ریلیٹیو ٹو ادر فیول اینڈ الیکٹریکل کنزمپشن 11 EA ممبرز کنٹریز، نیچے یہاں پہ نوٹ میں دیا ہوا ہے کون کون سے ان کی جو ہے نا وہ ڈنمارک ہے، آسٹریا، یا یورپین کنٹریز کے لیے ڈفرینٹ فگر دیا گیا ہے سب کا، کتنی انرجی سیونگ ملین آف ٹن آف آئل ایکویلنٹ، ٹھیک ہے، سیونگ کتنی ہوئی ہے ان کی، آئل، گیس، کول، الیکٹریسٹی اندر میں، اور سیونگ کتنی ہوئی ہے۔ جس طرح پاکستان کا ہم نے بتایا کوئی میکینزم ہوگا ڈیٹا کلیکٹ کرنے کا، یہ IAE کنٹریز۔ نیکسٹ آپ کا پبلک انویسٹمنٹ انرجی ایفیشنسی کے اندر ظاہر کوئی نہ کوئی ڈفرینس ہے، یہاں پہ US ہے، جرمنی ہے، UK ہے، ٹھیک ہے، کوئی نہ کوئی کہیں بینک ہے، یہ گورنمنٹ آپ کو فنڈنگ کرتی ہے، ڈفرینٹ جرمنی ہے، UK ہے، فرانس ہے، اینڈ یورپ، اس کے کیس میں یورپین انویسٹمنٹ بینک ہے، ٹھیک ہے، آپ کو اس میں کتنے اس نے جو ملین آف یوروز جو ہے وہ آپ نے انویسٹمنٹ کی ہے، ڈفرینٹ ڈیٹا سورسز جہاں سے لیا گیا ہے وہ آپ کا یہ جیسے یورپین انویسٹمنٹ بینک ہے، وہاں سے آپ انرجی سیکٹر میں آپ کر سکتے ہیں۔ تو اس سے پہلے جتنے بھی آپ کی نیکسٹ میں آپ کو دکھاؤں گا کہ کس طرح سے کرنا ہے آپ نے، فی الحال یہ دیکھتے ہیں کہ نیکسٹ پیرامیٹر انڈیکیٹو آف انرجی امپیکٹس، انرجی سیونگ امپیکٹس، ٹھیک ہے، اس کیس کے اندر آپ انرجی سیونگ امپیکٹس، فیوچر سیونگ فرام پرپوز اینڈ ریسنٹلی امپلیمنٹڈ پروگرامز اینڈ پالیسیز، ٹھیک ہے، میجر ان ٹیرا واٹ اور پر جوڑا ملین آف ٹنز کاربن ڈائی آکسائڈ ایمیشن، اس سے آپ کر سکتے ہیں انرجی سیونگ امپیکٹس آپ چیک کر سکتے ہیں، یہ بھی ایک فگر ہے۔ اچھا، مارکیٹ ایوریج ایفیشنسی پر اپلائنس، ٹھیک ہے، میجرڈ بائی انجینئرنگ ڈیفائنڈ یونٹس انرجی ایفیشنسی ریشوز کلو واٹ آورز لیٹر، جس طرح فار ایگزامپل لیومنس پر واٹ، کہ آپ کا ایگزامپل جس طرح کہ فار ایگزامپل انرجی سیور آپ یوز کر رہے ہو، ٹھیک ہے، انرجی سیور یوز کرتے ہیں تو کیا ہوگا، LED کا لائٹ بلب یوز کرتے ہیں، اپلائنس ہے، تو دا پیریڈ آف ٹائم اس میں کتنی ایفیشنسی آئی ہے، اور آپ کا انرجی سیور ہے، اس کے اوپر آپ نے دیکھا ہو لائٹ کے اوپر لیومنس پر واٹ لکھا ہوتا ہے، پر واٹ کتنی روشنی، فار ایگزامپل 500 لیومنس پر واٹ، ٹھیک ہے، یا 1000 لیومنس پر واٹ، اس کا مطلب ہے کہ 1 واٹ کے اوپر یہ جو ہے زیادہ انرجی پروڈیوس کر رہا ہے اور یہ جو ہے نا کم کر رہا ہے، اسی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی اپلائنس کتنا آپ کا ایفیشینٹ ہے۔ بلڈنگ پرفارمنس ہے، ٹھیک ہے، ڈفرینٹ ویلیوز ہیں، اس طرح پاکستان میں تو نہیں ہے لیکن بعض جگہوں پہ لوگ جو ہے نا وہ کر سکتے ہیں کہ بلڈنگ پرفارمنس کا U ویلیو، تھرمل کنڈکٹیوٹی،
تھرمل انسولیشن جہاں پہ فار ایگزامپل سرد علاقے ہیں، جس طرح میرا تعلق ٹھنڈے علاقے سے، تو وہاں پہ جب آپ مکان بنا رہے ہوتے ہیں تو آپ دو چیزیں مد نظر رکھتے ہیں، کم از کم جو ہے وہ آپ گھر کے اندر آپ کا ایک یا دو کمرے ایسے ہوتے ہیں جو افورڈ کر سکتے ہیں کہ وہ آپ پراپرلی انسولیٹڈ ہوں سردیوں کے اندر۔ یہ دوسری پھر آپ کو ڈفرینٹ جو ہے مٹیریل آپ یوز کر سکتے ہیں، کس طرح کرتے ہیں، لیکن آپ کو تھرمل کنڈکٹیوٹی جو جہاں پہ ٹھنڈے علاقے ہیں وہاں پہ آپ کو زیادہ جو ہے وہ آپ کو یہ کہ آپ کو ڈے لائٹ آپ یوز کریں، کہ آپ کو گھر اس طرح ڈیزائن کیا جائے، بلڈنگ اس طرح بھی ڈیزائن کی جائے کہ اس کو ڈے لائٹ آپ کو یوز کرے، آپ کو جو دن کے اندر آپ کو لائٹ جانے کی ضرورت نہ پڑے، جس طرح ہمارے کام سیٹ ہے ڈفرینٹ بلڈنگ وغیرہ اس طرح کی، جب وہ ان کا جو آرکیٹیکچر پلان میں آیا تھا تو اس کے اندر یہ چیزیں بھی شامل کی جاتی ہیں۔ آج کل بڑے یہ چیزیں یہ سبجیکٹ کافی ان ہے، اسمارٹ بلڈنگ ایکسیٹرا وغیرہ، ٹھیک ہے۔ بلڈنگ پرفارمنس ہے، یہ بھی ایک پیرامیٹر ہے اس کا، سولر آپ لگا سکتے ہیں۔ جرمنی اور باقی یورپ نے اس کے اوپر کافی کام کیا، پورا ایک الگ سبجیکٹ ہے بلڈنگ پرفارمنس کا، آپ دیکھیں پوری آپ کو بکس اور آپ کو مل جائیں گی پی ایف کا سے کس طرح سے بلڈنگ کی پرفارمنس آپ انہانس کیا جائے۔ اس سائڈ کے اوپر ہمیں توجہ دینی چاہیے پاکستان میں، ٹھیک ہے، کہ بلڈنگ کا ڈیزائن ہی ایسا کریں۔ فار ایگزامپل آج کل اگر آپ دیکھیں تو بہت سے گھروں میں جو ہے نا آج کل جو وائرنگ ہو رہی ہوتی ہے وہ ڈیول وائرنگ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، یعنی کہ اس میں کافی لوگ دیکھیں گے جو ساتھ وہ ڈی سی وائرنگ بھی کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ گھر کے اندر ڈی سی وائرنگ آلریڈی کی ہے کہ فیوچر میں اگر ان کو سولر پینل لگانا پڑے تو ان کو کوئی مسئلہ نہ ہو۔ انڈسٹری انرجی پروڈکٹیوٹی، ٹھیک ہے، انڈسٹری ہے کہ اس کے اندر گراف نظر آئیں گے۔ فار ایگزامپل انڈسٹری ڈفرنٹ ٹائپ آف انڈسٹری ہے، پاکستان میں دیکھیں یہاں پہ ٹیکسٹائل انڈسٹری ہے یا شوگر ملز ہیں، تو وہ تو خود ہی پروڈیوس کر رہی ہوتی ہیں، جو وہ بیگاس وغیرہ ہوتا ہے گنے کا اس کو بھی یوز کرتی ہیں۔ تو اتنا پاکستان تو اتنا انڈسٹریلائز کنٹری ہے کہ باہر کے ملکوں میں آپ کو انڈسٹری میں ایسی انڈسٹری ہیں جہاں پہ وہ کافی انرجی کنزیوم کر رہی تھی۔ فار ایگزامپل اسٹیل کی انڈسٹری ہے، اسٹیل انڈسٹری میں ایک بعض فرنس ہوتی ہے کہ فرنس 30 میگا واٹ کی ہوتی ہے، 30 میگا واٹ کر رہی ہوتی ہے۔ ڈفرینٹ پروسیسنگ ہے، ڈائنگ پروسیسنگ ہے، آپ کو بہت سی انڈسٹریز کے اندر مینوفیکچرنگ وغیرہ ہو رہی ہے، وہاں پہ الیکٹریکلی جو ہے نا وہ انرجی یوز ہوتی ہے۔ اس کی آپ دیکھیں گے کہ کس طرح سے کیمیکل انڈسٹری ہے، اسٹیل انڈسٹری ہے، ڈفرینٹ آپ چیک کر سکتے ہیں گراف کے اندر کہ کیا ہے۔ نیکسٹ یہی گراف جو پیچھے ڈسکس کیا ہے انہیں کی آپ کا جو ہے نا گراف ہے، ٹھیک ہے، فائنل انرجی امپیکٹس میپس ہیں پروموگیٹڈ، ٹھیک ہے، سی ممبر کنٹریز ہے، اپلائنسز اینڈ اکوپمنٹ انرجی سیونگ فور کاسٹ، اپلائنسز اینڈ اکوپمنٹ انرجی سیونگ ہوگا، جس طرح میں آپ کو بتایا گیا تھا کہ آپ کو ریزیڈینشیل الیکٹریسٹی ہے ڈفرینٹ، ٹھیک ہے، سروسز میں اور میں کہ آپ کتنی آپ سیونگ کر سکتے ہیں پر آپ کا ایگزامپل آپ کو مل سکتا ہے کہ لائٹ بلب چاہیے۔ اسی طرح سے فار ایگزامپل نیکسٹ آپ آ جائیں کنسٹرکشن پیریڈ، یہ آپ کے ہاؤس میں سر یہ اس میں فلور ہے، وال ہے، یا ٹھیک ہے سیلنگ ہے یا ونڈوز ہے، آپ کو اس طرح سے اس کو اس کے اندر انرجی سیونگ واٹ پر ملے، یہ بھی کافی امپورٹنٹ سبجیکٹ ہے۔ اگر آپ دیکھا جائے تو آپ کو جب گھر آپ ڈیزائن کر رہے ہوں تو آپ نے فار ایگزامپل ایسا علاقہ جہاں پہ سردی زیادہ ہے تو وہاں پہ آپ کا اگر آپ کا فلور ہے یہ کمرہ ہے، ٹھیک ہے، تو اوپر آپ کی سیلنگ ہے، سیلنگ اگر ووڈن کی ہوگی تو کیا ہو جائے گا، زیادہ آپ پہ ووڈن کی سیلنگ ہوگی تو اوپر آپ کو سردی اب تھرمل ہوگی، اسی طرح سے آپ کو دیواروں کے اوپر بھی آپ کی اس طرح کی سیلنگ کر لیں، یا ونڈوز تو ونڈوز کی بھی آج کل یو پی وی سی کی ونڈوز آ رہی ہوتی ہیں، یو پی وی سی، ٹھیک ہے، پاکستان میں ریسنٹلی اسٹارٹ ہوا ہے، بڑی اچھی انسولیٹڈ قسم کی ونڈوز ہوتی ہیں وہ۔ اسی طرح سے وال ہر ایک آپ جو ہے نا وہ پراپرلی آپ کو یہاں پہ سورج کی روشنی بھی آ رہی ہے ونڈو سے اور پراپرلی تھرملی انسولیٹڈ بھی ہے، اور روشنی بھی ڈے لائٹ بھی یوز کر سکتے ہیں پراپر، آپ جو ہے وہ سیلنگ سب کچھ میں آپ کی ونڈوز ہے، ٹھیک ہے، فلور آپ کا آگے سیلنگ ہے، پراپرلی آپ اس کو کس طرح سے انرجی ایفیشینٹ بنا سکتے ہیں۔ نیکسٹ ہے چائنا انڈسٹری سیکٹر کی، اس کے اندر دیکھیں جیسے ایگزامپل بتایا کہ آپ پر انڈسٹری میں تیرا جو ملینز کتنے یوز ہے، فار ایگزامپل اس میں فرس میٹل جو اسٹیل انڈسٹری میں یہاں پہ ادھر زیادہ کنزیوم ہو رہی ہے، پھر کیمیکل انڈسٹری ہے، ٹھیک ہے، نان میٹیلک منرل پروڈکٹس ہیں جہاں پہ آپ کی یوز ہو رہی ہوتی ہے انرجی، جس طرح کہ آپ کو ایگزام ملتا ہے کہ اسٹیل انڈسٹریز میں آپ کی فرنس ہوتی ہے کہ فرنس جو 30 میگا واٹ کی ہوتی ہے، جس میں آپ نے اسٹیل کو مولٹن کرنا ہے بجائے کول کے تھرو الیکٹروڈ سے، ٹھیک ہے، ہائی وولٹیج سے آپ کر سکتے ہیں۔ اگر یہ اسٹیل راڈ ہے، اس کو آئرن کور ہے تو آپ اس کو جو ہے وہ
काफ़ी जो आपके जो इलेक्ट्रोड वगैरह होते हैं उसमें हाई किस्म की एनर्जी होती है। फिर मटेरियल्स या मेटलर्जियल्स या मटेरियल साइंसेस के अंदर भी आप जो है ना वो काफ़ी आपकी इलेक्ट्रिसिटी यूज़ होती है, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी को आप कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये इस पार्ट को आप जो है ना वो पावर डिस्ट्रीब्यूशन एंड यूटिलाइजेशन साइड पे अगर देखेंगे, यूटिलाइजेशन में किस किस टाइप की यूटिलाइजेशन होती है, ठीक है। जिस तरह से आपने यूटिलाइजेशन में आपको रेजिस्टेंस हीटिंग होगी, ठीक है, इंडक्टेंस हीटिंग हो सकती है, क्या होता है वो पावर PDU में आप पढ़ेंगे, ठीक है। और कैपेसिटिव हीटिंग हो सकती है। कैपेसिटिव हीटिंग क्या होती है, तीनों तरह के जिस तरह के आपके मटीरियल हैं, हर एक के अंदर जो लॉसेज हो रहे हैं उसको आप हीटिंग यूज़ कर सकते हैं। हीटिंग है, इसका वेल्डिंग है, वेल्डिंग प्रोसेस आप कर सकते हैं, ठीक है। डिफरेंट टाइप का वेल्डिंग प्रोसेस है, ठीक है। अब फर्स्ट में जिस तरह कैपेसिटिव हीटिंग है, कैपेसिटिव हीटिंग यूनिफॉर्म हीटिंग होती है। यूनिफॉर्म हीटिंग किसके लिए होती है, आपकी वुड्स के लिए या लेदर के लिए, ठीक है। डिफरेंट आपके जो है ना वो हाई एंड की अगर प्रोडक्ट्स आप बनाना चाहते हैं जिसके अंदर आपको मॉइस्चर कंटेंट्स ना हो, तो पाकिस्तान में तो ऐसा कोई नहीं है कि आप यहाँ पूरी की पूरी ये अगर आपकी ये वुड लॉग है, ठीक है, इसको अगर आप 1 साल तक जो है ना वो ड्राई करना चाहें, बाहर धूप में रखेंगे तो उसमें इन्वायरमेंटल इफेक्ट होगा। तो बजाय इसको कि आप 1 साल तक बाहर रखें, इसको कैपेसिटिव हीटिंग के थ्रू आप इसको ना इस पूरी की पूरी वुड को आप ट्रीट कर सकते हैं। डिफरेंट किस्म के आपको यूरोप में आप जाएंगे तो आपको प्रोसेस मिलेंगे, इसलिए तो वहाँ पे वो ये इलेक्ट्रिसिटी चीप है और उसकी वो इंडस्ट्री में उसकी यूज़ है। नेक्स्ट है सोर्सेज ऑफ एनर्जी। नेक्स्ट लेक्चर में हम कवर करेंगे सोर्सेज ऑफ एनर्जी, ठीक है। अब आपको लेके चलते हैं डिफरेंट, आपको जो है डेफिनेशन चाहिए थी कि आपका क्या है। तो फॉर एग्जांपल IEA एटलस ऑफ एनर्जी है। यहाँ पे आप देखेंगे, अब मैं अगर चाहता हूँ कि यहाँ पे डिफरेंट आपके यहाँ पे ऑप्शन हैं, जिस तरह आप होता है कि टोटल एनर्जी प्रोटेक्शन है, ओवरऑल एनर्जी सेल्फ सफिशेंसी है, एनर्जी इंटेंसिटी, ठीक है, डिफरेंट एनर्जी इंटेंसिटी, TES पॉपुलेशन, टी पर कैपिटा भी हमने डिस्कस किया है, टन्स ऑफ ऑयल इक्विवेलेंट पर कैपिटा, टन्स ऑफ ऑयल इक्विवेलेंट पर कैपिटा। इस पर क्लिक करेंगे तो आपको हर कंट्री का मैप आ जाएगा। फॉर एग्जाम्पल मैं कहता हूँ टोटल एनर्जी प्रोडक्शन, ठीक है, ये आपको मैप आ गया है, मिलियन टन्स ऑफ ऑयल इक्विवेलेंट। तो ये हर एक आप देखिए कंट्री है, इसको आप कर सकते हैं, चाइना है, पाकिस्तान है, सब ये आप देख सकते हैं। करते हैं मैंने पाकिस्तान पे क्लिक किए, ये चाइना पे क्लिक किए, फिर चाइना का मैप आ गया और चाइना का सारा कुछ डिटेल बता रहा है। इसमें सबको नीचे अगर देखें तो आपको नीचे एक डिटेल भी होगी, टोटल एनर्जी कंजम्पशन पाकिस्तान, इंडिया, चाइना, ठीक है, सारा का सारा इसमें डिटेल में आपको तो डिफरेंट पैरामीटर में आप सेट कर सकते हैं। और किसी भी कंट्री का आप जितने भी आप वो हैं वो डिफरेंट पैरामीटर्स हैं। टोटल एनर्जी प्रोडक्शन। नेक्स्ट आपका अगर चेक करना चाहिए एनर्जी इंटेंसिटी, ठीक है, तो एनर्जी इंटेंसिटी आ गई है हर एक कंट्री के, आप ये चेक कर सकते हैं। पाकिस्तान पे करेंगे 0.4 है, ठीक है। अगर आप देखेंगे तो इसके अंदर यूक्रेन सबसे हाई है और हांगकांग 0 है। इसी तरह से डिफरेंट किस्म के आप वैल्यूज, ठीक है। अब इसमें आप देखें TES पॉपुलेशन, टन ऑफ ऑयल इक्विवेलेंट पर कैपिटा, टन्स ऑफ ऑयल इक्विवेलेंट पर कैपिटा। इसमें आइसलैंड देखें 17 पे आ रहा है। आइसलैंड पे क्लिक किया तो आइसलैंड यहाँ पे आ गया, आइसलैंड 17 पे आ रहा है, जिस पे आप क्लिक करें वही आ जाएगा। तो टन्स ऑफ ऑयल इक्विवेलेंट पर कैपिटा, तो अगर इसमें आप देखेंगे सबसे हाईएस्ट साउथ सूडान है, सबसे लोएस्ट है, और सबसे हाईएस्ट आपको देखें इसमें आइसलैंड है, फिर कतर है। हर एक कंट्री का डेटा आपको एनर्जी एटलस से आप ले सकते हैं। एक एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आपको बताइए कि जो भी हमने डिस्कस किए इसको आप यहाँ पे देख भी